بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان. معزز السامعين والناظرين، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اللہ سے امید رکھتے ہیں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے. سورۃ الرحمن امپورٹنٹ سورہ، سورہ نمبر 55 اور ورس نمبر 46 سے سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. ورڈ بائی ورڈ تجوید کے ساتھ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے. آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان ولمن خاف مقام ربه جنتان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. یہ آیت میں ٹائم جو ہے ریپیٹڈ ہے، ریوائز ہو رہی ہے اس کی آسان ہے. فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء اس کو لمبا کریں گے، مد ہے، ٹھیک ہے، اور
حمزہ کے نیچے زیر ہے تو حمزہ کو آپ لمبا نہیں کریں گے, سمپل پڑھیں گے. ٹھیک ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان. اور آگے نیچے زیر باریک پڑھیں گے, جیم میں قلقلہ کریں گے. ٹھیک ہے. فیہما عینان تجریان. اگر ملا کر پڑھیں گے, وقف نہیں کریں گے فار ایگزامپل, تو فیہما عینان تجریان فبی. ٹھیک ہے. تو وقف کی صورت میں لمب پڑھیں گے, اگر وقف نہیں کریں گے تجریان میں تو اس کو شارٹ پڑھیں گے. فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل. نون ساکن کے بعد کاف لیٹر آف اخفاء, اخفاء کریں گے نون ساکن میں. فيهما من كل فاكهة فاكهة زوجان فيهما من كل فاكهة زوجان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش. ٹھیک ہے. چھوٹی سی میم ہے تو تنوین کو اس سے ملائیں گے. ٹھیک ہے. فرش بطائنها بطائنها متكئين على فرش بطائنها من استبرق من استبرق وجنل. ٹھیک ہے. نون کے بعد یہ الف ہے, یہ دو الف درمیان میں سائلنٹ ہے. اب ڈائریکٹلی نون کو لام سے ملائیں گے. وجنل جنتین وجنل جنتین وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ. نون ساکن کے بعد حمزہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں اظہار کریں گے من استبرق. من میں نون کی آواز تو آئے گی لیکن اخفاء یا غنہ نہیں ہوگا.
من استبرق متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاك الله أحسن الجزاء في الدارين. إن شاء الله next video. Verse number 56 سے سٹارٹ کریں گے. چینل کو سبسکرائب کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.